بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آصف فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات، تمام پریشانیاں بہت جلد ختم فرمائیں اور آپ بہت خوش رہیں، بات رہیں. فرینڈز، میں ہوں آصف اور آپ کے لیے لے کے آئی ہوں بہت ہی پیارے پیارے سلیو کے ڈیزائنس، اور ان میں آپ دیکھیں گے ڈفرینٹ اسٹچنگ میں ڈیزائنس ہیں، اور اس کے علاوہ پرلز، اسٹونز اور ڈفرینٹ آئیڈیاز کے ساتھ اسٹچز میں جو ڈیزائنز آپ دیکھیں گے ان کے ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے اس میں پرلز اور اسٹون، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، لیسز کے کچھ ڈیزائنز ہیں، اور سمپل بھی ہیں، بہت اسٹائلش بھی ہیں، بیل اسٹائل میں بھی ہیں، چونٹ والے بھی ہیں، اینڈ باکس پلیٹ میں جو ڈیزائنز ہیں وہ بھی ہیں اس میں آئیڈیاز. سو بہت ساری ورائٹیز بھی میں نے ایڈ کی ہے جو کہ آئی ہوپ آپ کو ضرور اچھی لگے گی. اور اس میں سے آپ کو زیادہ جو کلیکشن ہے وہ سمر کلیکشن نظر آئے گی، تاکہ آج کل کے موسم میں آپ جو اپنے ڈریسز اسٹچ کروا رہے ہیں یا خود اسٹچ کر رہے ہیں یا پھر آپ ریڈی میڈ لے رہے ہیں، تو آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ کس طرح کا ڈیزائن آپ پسند کریں گے، یا آپ کے مائنڈ میں ہو کہ اس طرح کا جو ڈیزائن ہے وہ مجھے بہت خوبصورت لگے گا. سو بہت ہیلپ فل ہوگی آپ کے لیے آج کی میری ویڈیو، اور اسی لیے ہم اتنی محنت کرتے ہیں آپ کے لیے، اتنی زیادہ چیزیں لے کے آتے ہیں تاکہ آپ سب سے خوبصورت لگو اور سب سے الگ اینڈ اسٹائلش نظر آؤ. سو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگی، اور ساتھ میں ریکویسٹ کرتی ہوں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اینڈ کمنٹس کرنا نہ بھولیے گا. سو فرینڈس یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اور ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا. سوری آج تھوڑی فمبلنگ ہو گئی ہے، سو اس کے لیے سوری. آپ ویڈیو پہ فوکس کیجیے گا اور سوری ایک بار پھر سے. اور ریکویسٹ میں کر رہی تھی آپ سے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس بھی ضرور کریں، آپ اپنے آئیڈیاز بھی شیئر کریں، اس میں میں آپ کے لیے بہت ہی پیاری کلیکشن لے کے آؤں گی انشاءاللہ آپ کے نام کے ساتھ. سو فرینڈ، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.